आदाब नाजरीन, खुश आमदीद करते हैं आपका स्कॉस्ट मैगज़ीन के एक और शुमारे में, जहां हम बात करेंगे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। देखेंगे कि ज़राअत के शोबे को किस तरह हर आने वाले दिन के साथ एक नई जहत दी जाती है और किस तरह कश्मीर के ज़रई मंजरनामे को मुल्क की मजमूई तरक्की में शिराकत दार बनाने के लिए ज़रई यूनिवर्सिटी नए नए इक़दामात उठाने में पहल करती है। जंगलात के तहत आने वाली ज़मीन को हम किस तरह मौसमियाती तब्दीली के मुवाफिक बना सकते हैं, इस हवाले से प्रोग्राम में बात होगी। यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबों में काम करने वाले साइंसदानों और दीगर अमले की सलाहियत साजी के प्रोग्राम पर रिपोर्ट पेश करेंगे। मवेशी पालन और इससे जुड़ी सरगर्मियों पर बात होगी और भी बहुत सारी दिलचस्प जानकारी आपको फराहम करेंगे। लेकिन आगाज़ में हम पेश करेंगे स्कॉस्ट की जानिब से तालिब इल्मों के लिए मुनाकिदा इंडक्शन प्रोग्राम पर मबनी की खास रिपोर्ट। हाल ही में स्कॉस्ट कश्मीर की जानिब से अपनी नोयत का खुसूसी स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। एकता में अनेकता के मौजू पर मुनक्किद किए गए इस प्रोग्राम का एहतमाम सरदार वल्लभ भाई पटेल के यौम पैदाइश के मौके पर किया गया था। इस मौके पर जम्मू कश्मीर यूटी के लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा मेहमान खुसूसी की हैसियत से शामिल रहे, जबकि चेयरमैन जिला तरक्याती काउंसिल श्रीनगर श्री आफ्ताब मलिक, वाइस चांसलर स्कॉस्ट कश्मीर प्रोफेसर नजीर अहमद गनाई, प्रिंसिपल सेक्रेटरी महकमा सकाफत श्री ब्रिज मोहन शर्मा, डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर श्री अक्षय लाबरू, सीनियर हुक्काम, शोबाजात के सरबराहान, फैकल्टी मेंबरान और तलबा इस मौके पर मौजूद थे। वाइस चांसलर स्कॉस्ट कश्मीर ने यूनिवर्सिटी की तालीमी सरगर्मियों, तहकीकी पेशरफ्त और तालीमी बिरादरी में शमूलियत के फरोग के अज़्म का जामिया जायजा पेश किया। उन्होंने इस विजन को दोहराया कि ये इदारा मुल्क की ज़रई और दीही तरक्की में बामाना किरदार अदा कर रहा है। हमारी यूनिवर्सिटी में आज मुल्क की तमाम रियासतों और यूटीज़ के स्टूडेंट तालीम हासिल कर रहे हैं और यही हमारी पहचान और हमारी ताकत है। हमारी ज़बानें मुख्तलिफ हैं, सकाफतें अलग है, मगर हमारे ख्वाब और हमारा मकसद एक है हम सब का, कि देश को नॉलेज और टेक्नोलॉजी से हम एक मजबूत और विकसित भारत कैसे बनाएं और जम्मू कश्मीर को ऐसे देश की एक मिसाली रियासत हम कैसे बनाएं। अनेकता में एकता सिर्फ एक नारा नहीं है, बल्कि हमारी पहचान है। सर, ये आपके विजन और आपके पैट्रोनेज का नतीजा है कि हम हर बार कुछ नया और कुछ मुख्तलिफ करते हैं, और यही वजह है कि आज स्कॉस्ट कश्मीर का शुमार टॉप 3 स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में किया जाता है पूरे देश में। इसके लिए स्कॉस्ट फैमिली ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर को बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं एज द चांसलर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी। आज हम ऐसे तारीखी दिन पर यहाँ पे जमा हुए हैं जब स्कॉस्ट कश्मीर सरदार वल्लभ भाई पटेल द आयरन मैन ऑफ इंडिया का 150वां जन्म दिवस हम मना रहे हैं। सरदार पटेल एक अजीम रहनुमा थे देश के, जिन्होंने अपनी गैर मामूली बसीरत, जुर्रत और देश प्रेम से 560 से ज़्यादा रियासतों को एक यूनाइटेड इंडिया में शामिल किया और मुल्क की बुनियादों का हमेशा के लिए मजबूत किया। सरदार पटेल की क़यादत ने हिंदुस्तान को इत्तेहाद, ताकत और विकार बख्शा है, और जिसकी पहचान यूनिटी एंड डाइवर्सिटी है। स्कॉस्ट कश्मीर सरदार पटेल की उसी नज़रिए की पहचान है। आज के दिन हम अपने चौथे फाउंडेशन प्रोग्राम फॉर फ्रेशर्स, जिसको हम दीक्षा आरंभ भी कहते हैं, ये 2 हफ्तों का चलने वाला प्रोग्राम है। इस इंडक्शन प्रोग्राम में हम फ्रेशर स्टूडेंट्स को जाने माने शख्सियत के साथ मुलाकात करके उनको लाइफ और सोशल स्किल सिखाते हैं, और बच्चों की गैर मामूली हुनर को उभारने और निखारने का भी ये मौका है। सर, ये हमारे एजुकेशन मॉडल का हिस्सा है जो अब देश की 78 रियासतों में राइज है। आज हम सरदार पटेल को याद करते हैं तो उनका एक कौल हमारे दिलों में गूंजता है, वो ये है कि इत्तेहाद के बगैर इंसानी ताकत कमज़ोरी है, इत्तेहाद ही असली ताकत है। यही पैगाम आज स्कॉस्ट कश्मीर के दीवारों से गूंज रहा है, हमारे बागों के फूलों से महक रहा है और हमारे स्टूडेंट्स के चेहरों से झलक रहा है। अपने खिताब में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मुस्तकबिल में पायदार तरीकों को यकीनी बनाने के लिए ज़रई तालीम में तब्दीली लाने की ज़रूरत को उजागर किया।
انہوں نے کہا کہ ہندوستان کی ترقی کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیں زراعت اور اس سے منسلک شعبوں میں آگے بڑھنا چاہیے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے اس بات پر خوشی کا اظہار کیا کہ اسکوسٹ کیمپس میں اروناچل سے لے کر آندھرا پردیش، کشمیر سے لے کر کنیا کماری، مدھیہ پردیش سے مہاراشٹر، تمل ناڈو سے تلنگانہ اور کیرلا سے کرناٹک تک ہر ریاست کے نوجوانوں کی موجودگی نے اسے منی انڈیا میں تبدیل کر دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج اسکوسٹ کشمیر میں یہ اسٹوڈنٹس کا کیول انڈکشن پروگرام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بھارت شریشٹھ بھارت کی بھاونا کا بھی مہا اتسو ہے۔ میں پروفیسر نذیر گنئی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو ہردے سے بدھائی دینا چاہوں گا، جنہوں نے اس بھاؤ، اس اسپرٹ کو سمجھتے ہوئے آج کے اسٹوڈنٹ انڈکشن کارکرم کو انیکتا میں ایکتا دیوس کا نام دیا ہے۔ یہ بھارت کو بھوگولک اور بھاوناتمک روپ سے ایک سوتر میں باندھنے والے لوہ پروش سردار ولبھ بھائی پٹیل کو سچی شردھانجلی ہوگی، اور مجھے اتنت پرسنتا ہے کہ اروناچل سے آندھرا پردیش تک، کشمیر سے کنیا کماری تک، مدھیہ پردیش سے مہاراشٹر تک، تمل ناڈو سے تلنگانہ تک اور کیرل سے کرناٹک تک ہر راجیہ کے نوجوانوں کی اس کیمپس میں اپستھتی نے اسے لگو بھارت منی انڈیا بنا دیا ہے۔ یہاں اپستھت سبھی ٹیچرز کو اسمرن ہوگا کہ کئی دشکوں سے الگ الگ شہروں اور یونیورسٹیز نے منی انڈیا کے روپ میں اپنی کھیاتی ارجت کی ہے۔ دلی ہو، ممبئی ہو، چنئی ہو، کولکتہ ہو، دیش کے انیک شہروں، انیک سینٹرل یونیورسٹیز میں بھی بھارت کی وودھتا پرتبمبت ہوتی رہی ہے، لیکن کشمیر میں یہ ہونا، میں سمجھتا ہوں، یہ پورے دیش کے لیے بڑا شبھ سنکیت ہے۔ اسکوسٹ کشمیر نے پچھلے 3-4 برسوں کے ٹرانسفارمیشن میں ایک ایسا کرانتیکاری بدلاؤ لایا ہے جس سے آج ایک منی انڈیا کی جھلک آپ اس کیمپس میں دیکھ رہے ہیں، اور کیول منی انڈیا نہیں بلکہ دوسرے دیشوں کے ودیارتھی بھی آج اسکوسٹ کشمیر میں ادھین کر رہے ہیں۔ یہ اسٹوڈنٹ انڈکشن پروگرام دیکشارمبھ وودھتا میں ایکتا کا پرتیک ہے، اور اس کا سندیش آج سری نگر کی دھرتی سے سکم تک پہنچنے والا ہے۔ میں مانتا ہوں کہ اس کیمپس میں وودھتا میں ایکتا کا یہ اتسو بہت پریاسوں سے سمبھو ہو سکا ہے۔ میں بھارت کے ماننی پردھان منتری جی کا بھی آبھاری ہوں، جنہوں نے سردار پٹیل کے ادھورے سپنوں کو پورا کرنے کے لیے بھاگیرتھ پریتن کیا ہے۔ ماننی پردھان منتری جی نے جموں کشمیر اور اسکوسٹ کشمیر کو وہ سامرتھ پردان کیا ہے کہ آج دیش کے شیرشستھ ایگریکلچر یونیورسٹیز میں اسکوسٹ کشمیر نے اپنی ایک مہتوپورن جگہ بنائی ہے، اور بھارت ورش کے ایگریکلچر فیوچر کے لیے انوویشن اور پالیسی میکنگ میں پورا سہیوگ آج اسکوسٹ کشمیر دے رہا ہے اور اپنے دائتوں کا نروہن بھی کر رہا ہے۔ مجھے وشواس ہے کہ اسکوسٹ کشمیر کا دویتیہ گروتھ اسٹوڈنٹس کے گروتھ کو بھی سنشچت کرے گا، اور اسپشٹ لکشیہ نردھارت کر کے اسٹوڈنٹس اپنے واستوک پوٹینشیل کو بھی پراپت کر سکیں گے۔ طلباء نے اس موقع پر رنگارنگ ثقافتی پروگرام پیش کیے، جن کی بے حد سراہنا کی گئی۔ پروگرام کے مہمان خصوصی نے میزبانوں کے ہمراہ اسکوسٹ احاطے میں قائم گل داود باغ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر مختلف ریاستوں سے داخلہ لیے ہوئے طلباء نے اپنے تاثرات کا اظہار کچھ اس طرح سے کیا۔
یہ جو ارتقا پروگرام ہوتا ہے یہ فریشرز کے لیے اسپیشلی ہوتا ہے. یہ ایک ٹائپ کا ویلکمنگ ایونٹ ہوتا ہے. یہ جو ہے اس میں بہت سارے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں, ایونٹس ہوتے ہیں, پارٹیسپیشنز ہوتے ہیں, جن کی وجہ سے اوور آل پرسنالٹی گرومنگ ہوتی ہے اور اسٹوڈنٹس کو ایکسپوجر ملتا ہے. اس سے نہ صرف ہمیں ایکسپوجر ملتا ہے بلکہ ہماری اوور آل پرسنالٹی گروم ہوتی ہے, اور بہت سے اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے آئے ہوتے ہیں ان سے انٹریکٹ کرنے کا بھی اچھا موقع ملتا ہے, اور اس سے ہم اپنی ٹیلنٹس کو اچھے سے دکھا سکتے ہیں. جو بھی ہڈن ٹیلنٹس ہوتے ہیں ان کو ہم شوکیس کر سکتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ جنگلات ہماری وادی کے حسن میں 4 چاند لگا دیتے ہیں. جنگلوں کے تحفظ کو یقینی بنانا ہم سب کی ذمہ داریوں میں شامل ہے, لیکن جنگلاتی زمین کو مزید کارآمد بنانے اور جنگلات کو موسمیاتی تبدیلی کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کے حوالے سے اسکاسٹ کی طرف سے جو اقدامات اٹھائے جاتے ہیں وہ یقیناً قابل داد ہے. حال ہی میں یونیورسٹی نے فارسٹ لینڈسکیپ کی تعمیری نو پر ایک ہفتے کی صلاحیت سازی کے دوسری پروگرام کی میزبانی کی. پیش ہے اس حوالے سے اسکاسٹ میگزین کی تیار کردہ یہ رپورٹ. تربیتی پروگرام کا اہتمام اسکاسٹ کشمیر کے فیکلٹی آف ہارٹیکلچر میں قائم ڈویژن آف بیسک سائنسز اینڈ ہیومینٹیز نے کیا تھا. اس موقع پر مہمان خصوصی جموں کشمیر یوٹی کے چیف سیکرٹری شری اٹل ڈلو نے اپنے خطاب میں اس بات پر زور دیا کہ کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پائیدار اور محفوظ مستقبل کے لیے ایگزیکٹو سیکٹر میں جذبے کی ضرورت ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ IFS افسران صرف درختوں کے محافظ نہیں ہیں بلکہ وہ حیاتیاتی تنوع کے تحفظ، موسمیاتی تبدیلیوں میں کمی، واٹر شیڈ مینجمنٹ اور فارسٹ بائیوم میں ذریعہ معاش کے اقدامات کے محافظ ہیں. The job of Indian Forest Service is very diverse. From managing landscape, which I believe is the topic of your training program, to managing biodiversity, to promoting rural livelihoods, to facilitate climate change mitigation, water conservation, and so many other things are involved in the charter of duties of an Indian Forest Service. That is another reason why there has to be a close interaction with agriculture and allied sectors. There is a lot of things which can be done together and with other scientists in harmony with nature, which will empower people, particularly rural communities. You as a service have to ensure that the policies of government are implemented. We have to maintain a balance between our nature and our needs of development. In the end, what matters is not what we take from the nature. What matters is how we are able to live in harmony with the nature and leave it for the next generations. I am sure this 1-week training program will be a unique experience for all of you to understand the challenges and opportunities that are available to us, and we should be able to ensure that the Forest Service officers work in tandem with other departments, particularly the agriculture and allied sector, so as to achieve much better outcomes. پروگرام کے میزبان اور مہمان خصوصی پروفیسر نذیر احمد گنائی نے منتظمین کو اپنے ہفتے کی صلاحیت سازی کے پروگرام کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی اور کہا کہ شرکاء افسران کا یہ تربیتی پروگرام جنگلاتی منظرنامے کی تعمیر نو کے لیے مربوط پلیٹ فارم کا کام کرے گا. اس دوران کورس ڈائریکٹر پروفیسر جاوید اقبال بٹ نے
टेक्निकल सेशंस का एक जायजा पेश किया, जिसमें ज़रई सरगर्मियों से वाबस्ता साइंसदान, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज के एग्जीक्यूटिव क़यादत के दरमियान बातचीत और बाहमी ताउन पर मबनी काम के मंसूबे शामिल हैं। ये पहली मरतबा हो रहा है कि दैट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इस किस्म का एक कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम मुनक़िद कर रहा है। तो अब ये हमारी एक रूटीन बन चुकी है कि दैट कश्मीर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इज़ नाउ बिकमिंग दिस सेंट्रल ट्रेनिंग हब फॉर कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स ऑफ डिफरेंट IFS ऑफिसर्स। इस मुवाफ़क़त के हवाले से वी आर इंटीग्रेटिंग climate change mitigation as well as adaptation to this rebuilding of this forest landscape. تو اس سلسلے میں یہ ایک ہفتے کا طویل پروگرام جاری ہے. تو یہ جو ہمارے IFS آفیسرز ہیں جو ساؤتھ سے لے کر ویسٹ، نارتھ سے لے کر ایسٹ تک تشریف لا چکے ہیں، 22 آفیسران اس میں حصہ لے رہے ہیں. اور اس دوران یہ بیسیکلی دے ول اگین ہیو سرٹن ٹیکنیکل نو ہاؤ اباؤٹ دا ریسرچ پروگریس ان دس فارسٹ لینڈسکیپ. دوسرا یہ کہ اس میں ہمیں کچھ اینتھروپوجینک جو ایریاز ہیں وچ ہیو بین افیکٹڈ بائی ہیومن ایکٹیویٹیز، ان فیلڈز کا بھی ان کا وزٹ اس میں ہے. اور کچھ پروٹیکٹڈ فارسٹ رینجز جو ہمارے ہیں کشمیر میں، ان کا بھی اس میں ہم نے وزٹ رکھا ہے. اینڈ دے ول گیٹ ایکلیمیٹائزڈ ود دی temperate forest cover and how much it is important so far as the whole forest cover of India is concerned. کیونکہ کشمیر جو ہے نا it is located in a very fragile northwestern Himalayas which is already prone to different climatic changes as well. اس اہم تربیتی پروگرام میں شریک ہوئے IFS افسران نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے پروگرام کو انتہائی سود مند اور مؤثر قرار دیا. ناظرین، یونیورسٹی جہاں کسانوں، باغ مالکان اور دیگر متعلقین کو تکنیکی جانکاری وقت وقت پر فراہم کرتی ہیں، وہی اپنے سٹاف اور کارکنوں کو بھی اکثر و بیشتر لازمی تربیت فراہم کی جاتی ہے. اس طرح کا ایک پروگرام حال ہی میں یونیورسٹی کے شالیمار کیمپس میں منعقد کیا گیا، جس کا عنوان تھا پروفیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ آفس پروسیجرز فار ایڈمنسٹریٹو اسٹاف. اس پروگرام کا مقصد غیر تدریسی عملے کی مہارتوں اور صلاحیتوں کو بڑھانا ہے تاکہ وہ انتظامی کاموں کو مؤثر طریقے سے سنبھال سکے اور تدریس، تحقیق، توسیع اور انوویشن میں یونیورسٹی کی ترقی میں اپنا حصہ ادا کر سکے. پیش ہے اس پروگرام پر مبنی ہماری یہ خاص رپورٹ. دو روزہ اورینٹیشن پروگرام وائس چانسلر سیکریٹریٹ مین کیمپس شالیمار میں منعقد ہوا. پروگرام میں دفتری طریقہ کار، سٹاف کی ماہرانہ صلاحیتوں کو فروغ دینا، ڈیٹا مینجمنٹ، یونیورسٹی ایکٹ اور قوانین پر عمل درآمد کے سلسلے میں سٹاف کو تربیت فراہم کرنا شامل تھے. سکاسٹ کے وائس چانسلر پروفیسر نذیر احمد گنائی نے افتتاحی سیشن کی صدارت کی اور اپنی تقریر میں دفتر کی کارکردگی اور پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر مبنی ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھانے پر زور دیا. انہوں نے کہا کہ یہ پروگرام تعاون اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو فروغ دیتا ہے، جس سے سکاسٹ کے کام کاج میں نئی شان پیدا ہوتی ہے. جبکہ دیگر شرکاء میں ڈاکٹر HR نائک، ڈائریکٹر ریسرچ، پروفیسر الطاف احمد بٹ، ڈائریکٹر ایجوکیشن سکاسٹ، پروفیسر عظمت عالم خان، رجسٹرار، کمپٹرولر منظور احمد وانی، جوائنٹ رجسٹرار پرویز احمد بٹ اور یونیورسٹی کے دیگر اعلیٰ حکام شامل تھے. یونیورسٹی نے ایک انیشیٹو لیا ہے VC صاحب کی ہدایت پر، جس میں ہمارے ٹیچرز وغیرہ جتنے بھی کیٹیگریز آف امپلائیز یونیورسٹی میں ہیں ان کو سکلفل بنانے کے لیے یا اسی کے آدھار پر یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور ہمارے آفس نے ایک انیشیٹو لیا ہے کہ ہمارے جتنے بھی نان ٹیچنگ سٹاف یونیورسٹی میں کام کر رہے ہیں بیک اینڈ پر، اس میں مختلف کیٹیگریز ہے. آج ہم نے یہ سوچا تھا کہ سب سے پہلے جو ہمارے ایڈمنسٹریٹو میکینزم میں ہمارے جیسے اسٹونوگرافرز ہے، جیسے ہمارے کلیریکل سٹاف ہے، ان کو اکوپ کرنے کے لیے یہ 2 دن کا پروگرام ہم نے یہاں شالیمار کیمپس میں رکھا ہے، جس میں ہمارے سارے جو نارتھ سے ساؤتھ اینڈ ویسٹ سے ایسٹ تک جتنے بھی ہمارے اسٹیشنز ہے، KVKs ہے، جتنے بھی ہمارے اس کیٹیگری کے امپلائیز کام کر رہے ہیں، ان کو تھوڑا ریفریش
स्किल बनाने के लिए, ताकि जो यूनिवर्सिटी का मिशन एंड मैंडेट यूनिवर्सिटी ने रखा है उसके अलाइनमेंट में हम काम करें, जिससे यहाँ यूनिवर्सिटी में स्पीड और एक्सेलेंस में इजाफा हो जाए। इस मौके पर दीगर शुरका ने भी तकरीरें की, जिसके दौरान उन्होंने असातिज़ा की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के सिलसिले में इस तरह के प्रोग्रामों की अहमियत को उजागर किया। यहाँ पे स्कॉस्ट के शालीमार में 2 डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखा गया था, जिसके ज़रिए ये सभी न्यू अपॉइंटीज़ को ये बोलेंगे कि ऑफ़िस में कैसे क्या काम करना होता है, स्कॉस्ट के रूल्स एक्ट वगैरह क्या होता है, जो बहुत सारे न्यू अपॉइंटीज़ को पता नहीं होता है। CSR रूल्स क्या होते हैं, फ़ाइल ड्राफ्टिंग वगैरह कैसे क्या करना होता है, फ़ाइल मैनेजमेंट कैसे करनी होती है, ये बहुत सारे न्यू अपॉइंटीज़ को पता नहीं होता है। इस प्रोग्राम के ज़रिए बहुत सारे अपॉइंटीज़ को ये पता चल जाएगा कि ऑफ़िस में ये सब कैसे इम्प्लीमेंट करना है। हम VC साहब के बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार है कि उन्होंने ये 2 डेज़ ओरिएंटेशन प्रोग्राम रखा था हम सब नए अपॉइंटीज़ के लिए। नाज़रीन, मसनूई ज़हानत आजकल ज़िंदगी के तकरीबन हर शोबे में शामिल हो रही है, बल्कि तो इलाज मौलजे का शोबा जदीद खतूत पर काम करते हुए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हर जगह बरोकार ला रहा है। इस सिलसिले में स्कॉस्ट कश्मीर जदीद टेक्नोलॉजी की सफ में बराबर खड़ा है। हाल ही में स्कॉस्ट कश्मीर के स्टूडेंट्स वेलफेयर डिपार्टमेंट ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पर डेंटल कंसल्टेशन का एक कैंप मुनक्किद किया। आइए देखते हैं इस कैंप के दौरान कौन कौन सी सरगर्मियाँ अमल में लाई गई और इसमें कौन सी शख्सियात ने हिस्सा लिया। फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर के NSS यूनिट की जानिब से मुनाकिद किए गए इस कैंप का मकसद हिफ्ज़ान सेहत पर तवज्जो मरकूज करना था। प्रोग्राम के आगाज में स्टूडेंट्स वेलफेयर ऑफिसर डॉक्टर सिमी लोहानी ने मुंह की सफाई को बरकरार रखने की अहमियत और मजमूई सेहत पर इसके असरात पर रोशनी डाली। ओरल डेंटल केयर के बारे में लोगों को सेंसिटाइज करने का मेन पर्पस था इस कैंप को ऑर्गेनाइज करवाने में, क्योंकि देखा गया है कि बहुत सारी डिजीज़ेस होती हैं जो कि ओरल हाइजीन से रिलेटेड होती हैं और इसके बारे में आम लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं है। हम ये मान के चलते हैं कि डेंटल हाइजीन इज़ ओनली रिलेटेड टू डेंटल हाइजीन, बट research shows that it is also associated with various diseases like even diabetes, even with the cancer. So अगर हम अपनी oral hygiene को ध्यान में रखते हैं और प्रॉपर केयर करते हैं तो हम बहुत सारी फेटल डिजीज़ेस लाइक कैंसर तक से भी बच सकते हैं। मैक्सिलोफेशियल सर्जरी के माहिर डॉक्टर नोमान रशीद ने फेशियल ट्रॉमा और इसके इलाज पर एक तफसीली लेक्चर दिया। फर्स्ट वी हैड अ फ्यू लेक्चर्स। उसमें सबसे पहला जो हमारा टॉक था इट वाज ऑन हाउ टू प्रिवेंट फेशियल इंजरीज़, कि किस तरह हम चेहरे की इंजरीज़ को प्रिवेंट करें ताकि इंजरीज़ फर्स्ट प्लेस में ना ही हो। और एंड उसमें फिर ये भी हमने बताया यहाँ पे स्टूडेंट्स को इंटरेक्ट करके कि हाउ टू मैनेज और डू फर्स्ट एड ऑफ दोज इंजरीज़ बिफोर अराइविंग एट द क्लिनिक और हॉस्पिटल। उन इंजरीज़ को कैसे फ़र्स्ट एड से मैनेज करें। फिर सेकेंड टॉक जो था वो हमारा ओरल कैंसर एंड इट्स प्रिवेंशन पे था, क्योंकि दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि जितना हम प्रिवेंशन पे फोकस करेंगे उतना हमारा डिजीज़ बर्डन जो है वो कम हो जाएगा। देन वी डिस्कस्ड अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ ओरल हाइजीन, वाई इट्स इम्पॉर्टेंट और इसका ओवरऑल इफ़ेक्ट बॉडी पे क्या पड़ता है। तो और हमने थोड़ा सा टूथ ब्रशिंग भी यहाँ बच्चों को दिखाया, हाउ टू डू टूथ ब्रशिंग। और आफ्टर विच स्टार्टेड विद आवर हेल्थ चेकअप्स, ओरल हेल्थ चेकअप्स, जिसमें वी यूज्ड AI बेस्ड सॉफ्टवेयर तो टू डिटेक्ट द ओरल डिजीज़। तो इससे काफ़ी बेनिफिट हुआ। स्टूडेंट्स भी काफ़ी इंटरेस्टेड थे रिगार्डिंग द चेकअप्स एंड इट ईज्ड आवर प्रोसेस ऑफ डिजीज़ डिटेक्शन। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मबनी दांतों का मुफ्त चेकअप और मशावरती कैंप भी तकरीब का हिस्सा बने, जिस दौरान शुरका ने माहिराना रहनुमाई और हिदायत को इंतहाई मुफीद और कारआमद करार दिया। आज यहाँ पर DSW की तरफ से एक डेंटल हेल्थ कम ओरल हाइजीन और AI का जो इस्तेमाल है ओरल हाइजीन में, उसके रिगार्डिंग एक कैंप यहाँ पे कंडक्ट किया गया।
تو اس سے ہمیں کافی بینیفٹ پہنچا اسٹوڈنٹس کو بھی اور باقی جتنے بھی دیکھنے والے تھے ان سب کو بھی. ہمیں بتایا گیا کہ جو ماڈرن ٹیکنیکس ہے AI وغیرہ اس کا استعمال کیسے آج کل جو ہمارا ہیلتھ سیکٹر ہے اس میں کیا جا رہا ہے, اسپیشلی ڈینٹل سیکٹر میں. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں باقی جو ڈس آرڈرز ہے جیسے اورل کینسر یا باقی جو ڈینٹل ڈس آرڈرز ہے اور فیشیل ٹراما وغیرہ اس سب سے بچنے اور اس سب کے ریگارڈنگ جو ہمیں پریکاشنز لینے ہیں ان سب کے بارے میں بھی بتایا گیا. تو ایسے پروگرامز کافی بینیفیشیل رہتے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اور باقی سب کے لیے بھی. تو ایسے پروگرامز کنڈکٹ کرنے چاہیے اینڈ وی آر ویری تھینکفل کہ ایسے پروگرامز کنڈکٹ کیے گئے. پروگرام میں اب وقت ہو رہا ہے فارم ایڈوائزری سیگمنٹ کا. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ موسمیات اور زراعت سے وابستہ ماہرین اس بار ہمارے کسانوں کو کس طرح کا مفید مشورہ فراہم کر رہے ہیں. اگر ہم ایگریکلچر کراپس کی بات کریں جس میں ربی کراپس کی سوئنگ ہو رہی ہے, اس میں ویٹ, براؤن سرسوں, اوٹس اور پیز آ رہے ہیں. اور ویٹ کے لیے آپ سوئنگ کر سکتے ہیں اور براؤن سرسوں میں آپ فرسٹ تھننگ کر سکتے ہیں 20 days آفٹر جرمینیشن. اور اوٹس اور پی کی سوئنگ آپ نومبر اینڈنگ تک کنٹینیو رکھ سکتے ہیں. اگر ہم ہارٹیکلچر کراپس کی بات کریں جس میں جیسے ایپل کی ہارویسٹنگ ہو چکی ہے تو یہ صحیح ٹائم ہے کہ آپ زمین کو اور پودوں کو نیوٹرینٹس اپلائی کریں. اور اگر ہم سبزیوں کی بات کریں تو میرے کسان بھائیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ انین کی ٹرانسپلانٹنگ سٹارٹ کر دیں اور پران اور گارلک جو ہے اس کی سوئنگ کرنا شروع کر دیں. اور لائف سٹاک کی اگر ہم بات کریں جس میں شیپ, گوٹ, کاؤ یہ سب آتے ہیں اور نائٹ ٹمپریچر کم ہو رہا ہے اور سردیاں بڑھتی جا رہی ہیں تو آپ ان کی پراپر بیڈنگ کا دھیان رکھیں, ان کو ڈرائی بیڈنگ پرووائڈ کریں, پراپر سینیٹائزیشن ان کی رکھیں اور ان کو لیوک وارم واٹر پرووائڈ کریں اور ان کی ویکسینیشن کریں اور سنی ڈیز میں ان کی ڈی وارمنگ کریں. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا اسکاسٹ میگزین. امید ہے کہ آپ کو ضروری جانکاری فراہم ہوئی ہوگی, آپ ماہرین کے مشوروں سے مستفید ہوئے ہوں گے. آج کے شمارے میں بس اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات نئی جانکاری اور نئے دلچسپ پروگراموں کی تفصیلات کے ساتھ. جب تک کے لیے آپ رکھیے اپنا بھرپور خیال اور ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.